بسم اللہ الرحمن الرحیم ریئلٹی چیک میں ایک دفعہ آپ کو پھر سے خوش آمدید کیا وجہ ہے کہ حکومت کو اس سے تو کوئی غرض نہیں کہ ایک غریب آدمی کھانا کھاتا ہے یا نہیں کھاتا لیکن اسے ویکسینیشن کی بہت فکر ہے کیوں ایسا ہوتا ہے کہ ہمارے گھر میں راشن ختم ہو جاتا ہے تو کوئی پوچھنے نہیں آتا لیکن ویکسینیشن کے لیے پی ٹی میں ایک کے بعد ایک آتی رہتی ہیں اور آپ کے گھر کے چکر لگا لگا کے تھک جاتی ہیں آپ نے کھانا کھایا نہیں کھایا اس سے کسی کو کوئی غرض نہیں لیکن آپ نے ویکسینیشن لگائی نہیں لگوائی اس کی پوری دنیا کو فکر ہے آئیے اس موضوع کے اوپر آج ہم ریئلٹی چیک میں تھوڑا سا خلاصہ کرتے ہیں سب سے پہلے تو یہ سمجھنا ضروری ہے کہ علاج کی شرعی حیثیت کیا ہے کیا علاج کرنا فرض ہے انسان کے اوپر یا سنت ہے محض تو جان لیجئے کہ دین کے اندر علاج کرنا سنت ہوتا ہے بعض اوقات فرض ہو جاتا ہے اگر انسان کو کوئی مہلک بیماری ہو جس کی وجہ سے اس کی موت کا اندیشہ ہو یا کوئی ایسی موضی بیماری ہو جس کی وجہ سے اگلے کی موت کا اندیشہ ہو جیسے کہ بعض اوقات متعدی بیماریاں ہوتی ہیں کچھ ایسے وائرسز ہوتے ہیں جس کی وجہ سے انسان بعض اوقات خود موت کا شکار ہو جاتا ہے یا بعض اوقات کسی اور کو مہلک بیماری کے اندر مبتلا کر دیتا ہے تو ایسی بیماریوں کا علاج کرنا فرض ہے البتہ ایک عام حالت کے اندر اگر ایک انسان بیمار ہو جاتا ہے بخار ہو جاتا ہے کسی بھی قسم کی تکلیف میں مبتلا ہو جاتا ہے تو ایسے موقعوں کے اوپر اس کے لیے علاج کرنے کا کیا حکم ہے بعض علماء یہ فرماتے ہیں کہ علاج کرنا بہتر ہے اور اگر علاج نہ کرے تکلیف پہ صبر کرے تو صبر کرنا بہتر نہیں ہے جبکہ اس کے بخالب بعض علماء یہ فرماتے ہیں کہ علاج کو ترک کرنا بہتر ہے یعنی وہ انسان اگر تکلیف پہ صبر کرتا ہے جیسے کہ حدیث میں آتا ہے کہ اگر کوئی آدمی کسی بخار کے اوپر صبر کرے تو اس کو ایک دن کے بخار پر ایک سال کا اجر ملتا ہے تو اگر ایک انسان بیمار ہو تو ترک علاج یعنی علاج کا نہ کرنا زیادہ بہتر ہے لیکن آپ جانتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہمارے لیے بہترین نمونہ ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے علاج کرنا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے امراض سے دو طرح سے علاج فرمایا ہے ایک تو امراض سے جسمانی علاج فرمایا یعنی جس کو ہم کہتے ہیں کہ ہماری آج کل کی میڈیکل ٹرم کے اندر اس کو ایلوپیتھک یا ہومیوپیتھک یا کسی بھی جڑی بوٹیوں سے انسان کو علاج کریں تو وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اختیار فرمایا دوسرا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے امراض سے روحانی علاج فرمایا جس کو رقیہ شرعیہ سے تعبیر کیا جاتا ہے کہ جس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مثال کے طور پہ کبھی سر میں درد ہوا تو اس کو دم کر دیا یا کبھی کسی اور کے درد ہوا تو اس کو اس جگہ پر ہاتھ رکھا اور اس کے اوپر دم کر دیا تو یہ شرعی علاج کے گویا کے دو طریقے ہیں جسمانی طریقہ بھی ہے اور ایک روحانی طریقہ بھی ہے آپ جانتے ہیں کہ علاج یہ ایک اللہ کی طرف سے ایک حکم ہے جس کو پورا کرنا ضروری ہے علاج کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ یہی شفا ہے شفا دینے والی ذات اللہ تعالیٰ کی ہوتی ہے انسان جو بھی علاج کرے ہر زمانے میں علاج کے طریقے بدلتے رہتے ہیں جیسے کہ کسی زمانے کے اندر کبھی یونانی طریقہ علاج تھا کبھی حکیمی طریقہ علاج تھا آج کل کے دور میں ایلوپیتھک ہے اس سے پہلے جڑی بوٹیوں کو طریقہ علاج ہوا کرتا تھا اور ایک زمانے میں کئی طریقہ علاج بھی چل رہے ہوتے ہیں لیکن انسان جو بھی علاج کرتا ہے ان سب کے اندر انسان صرف اور صرف جیسے کہ آپ ڈاکٹروں کے سے سنیں گے کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ جب ہم کسی چیز کی دوا دیتے ہیں تو دوا کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ اس میں شفا ہے دوا کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس میں اینٹی بایوٹک ہے یہ اس کے درد کے محسوس کرنے کو ختم کر دے گا یہ اس کے تکلیف کے اندر ہمت پیدا کرنے کی کوشش کرے گا یہ اس کے لیے ایسا امیون سسٹم کریٹ کرے گا کہ جس کی وجہ سے اس کے اندر جو مرض کے جراثیم ہیں وہ ختم ہوں گے وہ ہے کہ اللہ کی طرف سے جب تک حکم نہیں ہوتا شفا نہیں ہوتی بعض اوقات آپ دیکھتے ہیں کہ دو مریض ہیں دونوں ایک ہی ڈاکٹر سے ایک ہی مرض کی دوا لیتے ہیں ایک دوا کھاتے ہی صحت یاب ہو جاتا ہے اور دوسرا دوا کھاتا رہتا ہے لیکن صحت یاب نہیں ہو پاتا تو معلوم ہوا کہ شریعت نے یہ کہا ہے کہ ہمیں علاج کرنا چاہیے لیکن علاج کے بعد ہمیں نظر شفا کے لیے اللہ کی ذات پر رکھنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ شفا دینے والے ہیں یہاں تک تو بات ہو گئی کہ ہمیں علاج کرنا چاہیے لیکن علاج امراض سے کرنا چاہیے وہ امراض جو یقیناً ہوں جو امراض وہمی ہوں کہ مستقبل میں ان فیوچر امراض ہو سکتا ہے آیا ان سے بھی علاج کرنا چاہیے یا ان سے علاج کرنا ضروری نہیں ہے تو اکثر حضرات یہ کہتے ہیں کہ وہمی امراض کا کوئی علاج ہوتا نہیں ہے اگر آپ کو یہ لگتا ہے کہ اگر آپ فلاں فلاں چیزیں کھائیں گے تو فلانا مرض ہو جائے گا اس کے لیے میں پہلے سے ہی علاج کرنا شروع کر دوں یا فلاں فلاں عادات کو اختیار کریں گے تو فلانا مرض ہو جائے گا اس کے لیے میں ابھی سے علاج شروع کر دوں تو اس علاج کی کوئی شریح حیثیت نہیں ہے دیکھا جائے تو آج کل جو انسان کو ایس پی وی سروائیکل کینسر کی جو ویکسینیشن لگوائی جا رہی ہے وہ بھی ایک وہمی علاج ہے یعنی ایک ڈیزیز ایسا ہے کہ جو عام طور پہ جنسیات کے اندر اور خاص طور پہ بچیوں کے جو ہے وہ نازک آزا نازک اندام اعضاء کے اندر جو ہے وہ پایا جاتا ہے اور نو سال سے لے کے چودہ سال کی بچیوں کے اندر پایا جانا اس کا متوقع ہے تو اس وہمی علاج کے لیے جو ہے وہ ایک طرح سے شفا کی اور اس کو جو ہے ختم کرنے کی کوشش کے سلسلے میں یہ ویکسینیشن لگائی جا رہی ہے یاد رکھیے کہ امراض کی صورت میں ہر انسان یہ چاہتا ہے کہ وہ علاج کرے اور وہ اپنے شفا کو حاصل کرے لیکن حکومتوں کی طرف سے جب اس طرح پریشر ڈالا جاتا ہے اور ایک ایک کو مجبور کیا جاتا ہے ویکسینیشن کے لیے تو ایک طرح کا شک و شبہ پیدا ہو جاتا ہے اس بات کے اندر کہ کہیں اس کے اندر ان کا کوئی ذاتی غرض اور فائدہ تو نہیں ہے کہیں اس کے اندر مسلم امہ کا کوئی نقصان تو نہیں ہے جس کی وجہ سے یہ زبردستی ویکسینیشن لگائی جا رہی ہے یہی شکو و شبہات لوگوں کے دلوں میں جب پیدا ہوتے ہیں جب وہ یہ دیکھتے ہیں کہ ہمارے گھروں میں جب کھانے پینے کی اشیاء ختم ہو جائیں تو حکومت کو کوئی فکر نہیں ہے لیکن جب ویکسینیشن کی باری آتی ہے تو حکومت زبردستی لگاتی ہے ایچ پی وی ویکسینیشن جو سروائیکل کینسر کے کی لیے لگائی جا رہی ہے اس کے اندر کتنا فائدہ ہے اور کتنا نقصان یہ تو آپ کو اطبا اور ڈاکٹر حضرات بتائیں گے کہ اس کا فائدہ ہے یا نقصان لیکن شرعی اعتبار سے دیکھا جائے تو یہ ایک وہمی مرض کے علاج ہے اور آپ جانتے ہیں کہ شریعت اس بات کو پسند نہیں کرتی کہ وہمی مرض کو بھی علاج کیا جائے ایک ایسا مرض جس کا پیدا ہونا کوئی یقینی نہیں ہے اور ضروری نہیں ہے کہ مستقبل میں وہ مرض پیدا بھی ہوگا اس کے لیے پہلے سے علاج معالجہ کیا جائے اس کی کوئی تک نہیں بنتی کیونکہ انسان اگر اس طرح کے وہمی امراض کا علاج کرنا شروع کر دے تو مستقبل میں لاکھوں ایسے امراض ہیں جس سے بچنے کے لیے انسان ابھی سے دوائیاں لینا شروع کر سکتا ہے اور کچھ لوگوں نے جب اس کا تجربہ کیا کہ انہوں نے وہمی امراض کا علاج کرنا شروع کیا تو وہ بہت جلد امراض کا شکار ہو گئے بلکہ بہت ہی جوانی کے اندر ان کو موت آئی اور اس کی بڑی مثال آپ جانتے ہیں مائیکل جیکسن ہے مائیکل جیکسن جیسا آدمی جو انتہائی زیادہ وہمی تھا اپنے امراض کے سلسلے میں اور اپنے جسم کو صحت کے اندر رکھنے کے لیے صحت مند زندگی گزارنے کے لیے وہ بہت زیادہ دقیق وہمی امراض کے لیے بھی دوائیاں وغیرہ لیتا رہتا تھا لیکن ہوا کیا صرف چھپن سال کی عمر کے اندر وہ ایک دم جو ہے وہ انہی امراض انہی اینٹی بائیوٹکس اور انہی دوائیوں کا شکار ہو گیا ڈرگس کی اتنی زیادہ کثرت کیونکہ کوئی دوائی ڈرگس سے خالی ہوتی نہیں ہے ڈرگ کی زیادہ کسرت سے اس کے جسم بالکل کھوکلا ہو گیا اس کی ہڈیوں میں جان نہ رہی یہاں تک کہ وہ ایک چھوٹے سے اٹیک کی وجہ سے موت کا شکار ہو گیا تو معلوم ہوا کہ اگر کسی کو اس بات کا خطرہ ہو کہ وہ سروائیکل کینسر کا شکار ہو سکتا ہے اس کے جسم میں ایسی علامات پائی جا رہی ہوں کہ واقعات اس سے یہ محسوس ہوتا ہو کہ میرے اندر یہ وائرس جراسی موجود ہے جس کے علاج کی ضرورت ہے اس کو تو ضرور چاہیے کہ وہ اس طرح کی ویکسینیشن لگوا لیں کیونکہ عام طور پہ یہ ویکسینیشن جو ہوتی ہیں یہ اقوام متحدہ کی طرف سے اور ورلڈ ہیلتھ اور ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کی طرف سے دی جاتی ہیں آپ جانتے ہیں کہ جو عالمی ادارہ صحت ہے وہ بہت ساری دنیا کے اقوام کو اپنی دوائیاں مفت جاری کرتا ہے اور وہ بہت اس حد تک جو ہے اس بہت حد تک اس معاملے کے اندر بڑے بڑے ڈونیشن اور بڑے بڑے جو ہے وہ چیریٹی فنڈ جو ہے ان کا اجرا کرتا ہے اور وہ گورنمنٹس کو حوالے کرتا ہے لیکن عام طور پہ گورنمنٹس چونکہ کرپشن اور کرپٹ ہوتی ہیں اور وہ اس طرح کی ویکسینیشن کے اوپر پیسہ خرچ کرنے کی بجائے ان کو جو ہے اپنی کرپشن کے اندر ضائع کر دیتی ہیں تو اس کا حل انہوں نے یہ نکالا ہے کہ وہ ڈائریکٹ ویکسینیشن خرید کر گورنمنٹ کے حوالے کرتے ہیں اور پھر اپنے سیکیورٹی اداروں کی مدد سے اس کو عوام تک پہنچانے کا باعث بھی بنتے ہیں تو حقیقتاً یہ کسی سازش کے تحت یہ ویکسینیشنز نہیں لگائی جاتی بلکہ حکومت عالمی اداروں کی پابند ہوتی ہے ایف اے ٹی ایف اور دیگر معاہدات کی وجہ سے وہ اس بات کی پابند ہوتی ہے کہ یہ جو دیو جانے والی دوائیاں ہیں یہ عام آدمی تک لازمی پہنچانی ہیں ویسے بھی آپ نے اس طرح کی اگر کانسپیرسیز تھیوری کو دیکھنا ہے تو ہمارے ہاں پولیو کے بارے میں اس طرح کی تھیوریاں بہت ہیں کہ عام طور پہ اس لیے لگائی جاتی ہے تاکہ اس قوم کے اندر جو برتھ ریٹ ہے اس کو کنٹرول کیا جا سکے پاپولیشن کنٹرول کرنے کے لیے یعنی جو ہماری یہاں جو ایک اقوام کے اندر بڑھتی ہوئی آبادی ہے اس کو کنٹرول کرنے کے لیے لگائی جا رہی ہے حالانکہ آپ یہ بات اچھی طرح جانتے ہیں جب انیس سو ستر سے اسی کی دہائی میں یہ ویکسینیشن لگائی لگائی جانا شروع کی گئی تھی پاکستان کے اندر اس وقت پاکستان کی آبادی آٹھ کروڑ کے قریب تھی اور آج جب ہم دو ہزار پچیس میں بیٹھے ہیں تو پاکستان کی آبادی چوبیس کروڑ یعنی تین گنا زیادہ ہو چکی ہے یہ اس بات کی واضح علامت اور بالکل نشانی ہے کہ یہ اس کے بارے میں پھیلائے جانے والے جتنے بھی شکوک و شبہات ہیں ان کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے اور یہ ویکسینیشن کسی بھی قسم کا برتھ کنٹرول نہیں کرتی ورنہ پچاس سال تک جس قوم کو ویکسینیٹڈ کیا جاتا رہے اس قوم کے اندر برتھ کنٹرول آٹھ کروڑ سے چار کروڑ ہو جانا چاہیے تھا چے جائے کہ وہ چوبیس کروڑ ہو جائے اسی طرح یہ بات بھی ذہن میں رکھنی چاہیے کہ جو مختلف اوقات کے اندر جن ڈیزیزز کے اوپر جو ویکسینیشن تیار کی جاتی ہیں یہ عام طور پہ تجرباتی مرحلے میں ہوتی ہیں اور یہ جو بڑے اقوام ہیں وہ اپنے تجربے بجائے اپنی قوموں پہ کرنے کے جو غریب ممالک ہیں ان کے اوپر یہ تجربہ پہلے کرتے ہیں تاکہ جب ایک جگہ سے وہ سرٹیفائیڈ ہو جائیں چیک کر لیں اس کے بعد جا کے اس کا اجرا کریں تو یہ وجہ بھی ہوتی ہے بعض اوقات کہ وہ ویکسینیشن پہلے غریب ممالک کے اندر لگائی جاتی ہیں اس کے بعد جا کے وہ اپنے علاقوں میں اس کا استعمال کرتے ہیں تو دونوں اعتبار سے دیکھا جائے ان ویکسینیشن کا لگوانا اس آدمی کے لیے بالکل مفید ہوگا کہ جو واقعتاً مؤثر ہو واقعتاً مریض ہو واقعتاً اس کے اندر سروائیکل کینسر کی علامات ہوں تو وہ بالکل اس ویکسینیشن کو لگوا سکتا ہے لیکن جس بچی کے بارے میں یا جس بچے کے بارے میں کسی قسم کا کوئی شبہ نہیں ہے کسی قسم کا کوئی وہم نہیں ہے کسی قسم کی کوئی علامت نہیں ہے کہ اس کو اس قسم کا کینسر ہے تو اس کو بہتر یہ ہے کہ بچایا جائے یا اگر لگوایا جائے تو پراپر اوتھینٹک ہاسپٹل میں جا کر باقاعدہ لگائی جائے تاکہ تمام احتیاطی تدابیر اور جسم کے ٹیسٹوں کے ساتھ یہ ویکسینیشن لگائی جائے کیونکہ بعض اوقات یہ ویکسینیشن لگانے کے بعد انتہائی سخت قسم کے امراض کا شکار ہو جاتا ہے کیونکہ جو عملہ عام طور پہ گھروں پہ آکے کے لگانے والا ہوتا ہے یا اسکولوں میں آکے کے لگانے والا ہوتا ہے وہ پراپر باڈی ٹیسٹ نہیں لیتے جب وہ باڈی ٹیسٹ نہیں لیتے تو اندازہ نہیں ہوتا کہ کس باڈی کے لیے یہ ریلائبل ہے کس کے لیے ریلائبل نہیں ہے تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی اور ہمیں جو ہے تمام امراض سے محفوظ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے آمین